بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم سٹار لو کی طرف سے میرا نام عمران ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے بہت ہی اسپیشل ہے جن لوگوں کو انگلش نہیں آتی۔ تو بہت سارے میرے جیسے دوست ہیں جن کو انگلش نہیں آتی، مگر وہ پھر بھی چاہتے ہیں کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ انگلش میں چیٹنگ وغیرہ کریں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ان کے ساتھ ایک ایسا ٹرک شیئر کروں گا جس کے ذریعے وہ جو ہے نا اپنے موبائل میں اردو لکھ کے انگلش میں ٹرانسلیٹ کر سکتے۔ تو آپ نے جسٹ اردو لکھنی ہے اور آپ کا موبائل جو ہے اس کو آٹومیٹکلی انگلش میں ٹرانسلیٹ کر دے گا۔ تو یہ ٹرک بہت ہی آسان ٹرک ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں ان لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو کائنڈلی نیچے ریڈ بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کریں، اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے بیل آئیکن کے بٹن پہ لازمی کلک کر دیا کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ میری آنے والی ہر ویڈیو کی اپڈیٹ جو ہے آپ تک پہنچ جاتی ہیں۔ تو باتیں زیادہ ہو رہی ہیں، چلتے ہیں ہم دوستو آج کے مین ٹاپک کی طرف۔ تو سب سے پہلے تو میرے دوستو آپ نے اپنے موبائل کے پلے سٹور میں آ جانا ہے۔ تو پلے سٹور میں آنے کے بعد آپ نے سرچ بار پہ لکھنا ہے جی بورڈ۔ تو یہ جو ہے نا گوگل کا ایک کی بورڈ ہے، یہاں سے جو ہے نا میں انگلش میں اس کو کر دیتا ہوں۔ تو یہ میں یہاں پہ لکھتا ہوں جی بورڈ۔ تو یہاں سے میں جی بورڈ اپلیکیشن، یہ دیکھیں آپ کو جی بورڈ دی گوگل کی بورڈ۔ تو یہاں پہ آپ اس کا لوگو دیکھ سکتے ہیں، گوگل جی والا لوگو ہے اس کا۔ تو یہاں پہ دیکھیں 500 ملین اس کے ڈاؤن لوڈر ہیں، 4.0 اس کی ریٹنگ ہے، اور یہ بہت ہی کمال کا انہوں نے کی بورڈ بنایا ہے، اور لوگوں کو اس میں بہت ساری فیسیلٹی دی گئی ہیں۔ تو میں نے اس کو آلریڈی انسٹال کر کے رکھا ہوا، تو میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد آپ کے پاس کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا۔ آپ نے لینگویج میں چلے جانا ہے۔ لینگویج میں جانے کے بعد آپ نے یہاں سے جو ہے نا انگلش لینگویج اور اردو لینگویج کو نیچے سے سلیکٹ کر لینا ہے۔ تو یہاں سے ان کو آلریڈی سلیکٹ کیا ہوا ہے، وہ میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں کہ یہاں پہ نیچے اردو کی لینگویج ہوگی۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں میں نے اردو کو سلیکٹ کیا ہوا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جس جگہ پہ چیٹ کرتے ہیں، مطلب کہ اگر آپ موبائل سم سے چیٹ کر رہے ہیں یا واٹس ایپ پہ چیٹ کر رہے ہیں، تو آپ نے اس کو کس طرح یوز کرنا ہے۔ تو میں واٹس ایپ پہ آپ کو بتاتا ہوں، باقی جگہ پہ بھی سیم ہی طریقہ ہے۔ تو میں یہاں پہ کسی کی چیٹنگ جو ہے نا اوپن کر لیتا ہوں۔ تو یہاں سے میں نے ایم ڈی گروپ کو اوپن کیا ہے۔ تو یہاں پہ میں بتاتا ہوں کہ آپ نے اس کو یوز کس طرح کرنا ہے۔ تو ویسے اگر آپ اس کو یوز کریں گے تو نارمل کی بورڈ کی طرح ہی آپ کو لگے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے یہاں پہ جی والے بٹن پہ کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں سے تیسرے یا چوتھے نمبر پہ ایک جو ہے نا آئیکون دیکھ سکتے ہیں ٹرانسلیٹر کا، تو آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں انگلش ٹو اردو۔ تو آپ نے یہاں پہ کیا کرنا ہے، یہاں سے آپ نے اردو کو سلیکٹ کر لینا اور یہاں سے آپ نے انگلش کو۔ اب آپ یہاں پہ دیکھیں گے کمال کہ میں جو ہے نا اردو میں ٹائپ کروں گا، تو یہاں سے میں کا کی بورڈ ہی چینج کر لیتا ہوں، اردو میں کر لیتا ہوں۔ تو یہاں سے میں لکھتا ہوں کیا حال ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں میں نے لکھا ہے کیا حال ہے، تو اوپر لکھا گیا ہے ہاؤ آر یو، جس کا انگلش میں مطلب ہے کہ اردو میں جس کا مطلب ہے کیا حال ہے، ہاؤ آر یو کو کیا حال ہے کہا جاتا ہے شاید۔ تو اس کے علاوہ جو ہے نا میں اگر آپ کو کچھ اور بھی یہاں پہ لکھ کے دکھا دوں، یہاں پہ میں جو ہے نا یہاں پہ ڈاٹ لگا دیتا ہوں، سوری۔ تو یہاں پہ میں اور لکھتا ہوں کہاں ہو۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں ویئر آر یو۔ تو اسی طرح آپ جو ہے نا مختلف قسم کی چیٹنگ بھی یہاں پہ کر سکتے ہیں، جس طرح کی مرضی آپ چاہیں تو آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں۔ آپ نے جسٹ اردو ہی ٹائپ کرنی ہے تو یہ آٹومیٹکلی آپ کو جو ہے نا آپ کے جو میسیج پیڈ ہوگا اس میں جو ہے نا آٹومیٹک ہی ٹرانسلیٹ کر کے جو ہے نا شو کرنا شروع کر دے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ دوستوں کو آج کی ویڈیو کا ٹرول ضرور پسند آئے گا۔ تو دوستوں اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ لائک کے بٹن پہ کلک کر دیا کریں، اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کر دیا کریں، چاہے واٹس ایپ پہ کر دیا کریں، فیس بک پہ کر دیا کریں یا انسٹاگرام پہ کر دیا کریں، پر شیئر آپ لازمی کیا کریں۔ تو دوستو فائنلی تھینکس فار واچنگ۔